Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursaleen Amma ba'd Fa'a'udhu billahi minash shaytanir rajeem Bismillahir Rahmanir Rahim As-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah As-salatu wassalamu alayka ya Habiballah As-salatu wassalamu alayka ya Nabiyallah Wa ala alika wa ashabika ya Rasulullah امیر اہل سنت اپنے رسالے جائز السلام میں نقل فرماتے ہیں کہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو مجھ پر روز جمعہ درود شریف پڑھے گا میں قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا اللہ علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد اللہ عز و جل کی عطا سے غیب کی خبریں دینے والے مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ایک قبر کے پاس تشریف لائے جس میں میت کو عذاب ہو رہا تھا تو ارشاد فرمایا یہ لوگوں کا گوشت کھاتا یعنی غیبت کرتا تھا پھر ایک کر تہنی منگوائی اور اسے قبر پر رکھ کر ارشاد فرمایا امید ہے کہ جب تک یہ چل رہے گی اس کے عذاب میں کمی رہے گی میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں گزشتہ حدیث مبارکہ میں غیبت کرنے والے کے عذاب قبر میں مبتلا ہونے کا تذکرہ ہے ہر مسلمان کو احتیاط کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے اس روایت میں قبر پر ترش راک رکھنے کا ذکر ہے اس زمین میں مفسر شہیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علیہ رحمت الحنان اپنی مشہور کتاب جاء الحق حصہ اول صفحہ 240-41 پر فرماتے ہیں کہا گیا ہے کہ اسی کے عذاب کا موقع کہ جب تک یہ شاخیں کر رہیں گی تسبیح پڑھیں گی اس حدیث کی شرح میں علامہ نووی علیہ رحمۃ اللہ القوی فرماتے ہیں اس حدیث کو علامہ نے قبر کے پاس قرآن پڑھنے کو مستحب فرمایا کیونکہ تلاوت قرآن شاخ کی تسبیح سے زیادہ اس کی حقدار ہے کہ اس سے عذاب کم ہو ہمارے بعض مسافرین اصحاب نے اس حدیث کی وجہ سے فتویٰ دیا کہ خوشبو اور پھول چڑھانے میں مسلمانوں میں جو عادت ہے وہ سنت ہے مفتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ مزید فرماتے ہیں اس حدیث اور محدثین کو کہا کہ عبارت سے دو باتیں معلوم ہوئیں ایک تو یہ کہ ہر سب چیز یعنی سبزے کا رکھنا ہر مسلمان کی قبر پر جائز ہے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان قبر پر تر شاخ رکھی جن کو عذاب ہو رہا تھا دوسرے یہ کہ عذاب قبر کی کمی سبزے کی تسبیح کی برکت سے ہے لہذا اگر ہم بھی آج قبروں پر پھول وغیرہ رکھیں تو بھی انشاءاللہ مسجد کو فائدہ ہوگا بلکہ عام مسلمانوں کی قبروں کو کچا رکھنے میں ہی مستحق ہے کہ بارش میں اس پر سرد گھاس جمے اور اس کی تسبیح سے میت کے عذاب میں کمی ہو ہے کون کہ جگریا کو آئے فاتحہ کو آئے برسا ہے کون بے قبر پہ بے کس کی بھرن پھول اللہ علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد مدنی چینل کے ناظرین اپنے اپنے شہروں میں ہونے والے دعوت اسلامی کے ہفتہ وار سنت و بھرے اجتماع میں پابندی وقت کے ساتھ شرکت فرما کر خوب خوب سنتوں کی بہاریں لوٹیے دعوت اسلامی کے سنتوں کی تربیت کے لیے بے شمار مدنی قافلے شہر بہ شہر گاؤں بہ گاؤں سفر کرتے رہتے ہیں آپ بھی سنت و بھرا سفر اختیار فرما کر اپنی آخرت کے لیے نیکیوں کا ذخیرہ اکٹھا کیجیے باقاعدہ مسلمان بننے کے لیے مکتبۃ المدینہ سے مدنی انعامات رسالہ حاصل کیجیے ہر اسلامی بھائی اور اسلامی بہن اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرے اس پر استقامت پانے کے لیے رسالہ پر کر کے اپنے علاقے کے دعوت اسلامی کے ذمہ دار کو ہر ماہ جمع کروائیں انشاءاللہ عزوجل آپ کی زندگی میں حیرت انگیز طور پر مدنی انقلاب برپا ہوگا انشاءاللہ عزوجل اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو آمین جائیں اللہ تعالی علیہ وسلم